अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़ख़िही व नफ़सिही। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ख़ास रहमत व तौफ़ीक़ के साथ सूरतुल बक़रा के आयत नंबर 35 की तफ़सीर बयान करेंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फरमान है, वक़ुल्ना या आदम उस्कुन अन्त व ज़ौजुकल जन्नता वकुला मिन्हा रग़दन हैसु शिअ्तुमा वला तक़रबा हाज़िहि शजरता फ़तकूना मिनज़-ज़ालिमीन। और हमने कहा, ए आदम, तुम और तुम्हारी बीवी जन्नत में रहो और जहाँ से चाहो खूब खाओ, मगर इस दरख्त के करीब न जाना वरना तुम जालिमों में हो जाओगे। यह आयत हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की जन्नत में तख्लीक, इन्हें मुकाम देने और आजमाइश का आगाज़ बताती है। वक़ुल्ना या आदम, अल्लाह ताला ने बराह रास्त हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से ख़ताब फरमाया, जो इनकी इज़्ज़त व तकरीम की दलील है। उस्कुन अन्त व ज़ौजुकल जन्नत, जन्नत में रहने का हुक्म दिया गया। हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने हज़रत आदम की बाईं पसली से पैदा फरमाया ताकि वो इनका सुकून हो। वकुला मिन्हा रग़दन, यानी कुशादगी और राहत के साथ जन्नत के फल खाओ और कोई रोकथाम नहीं है तुम्हारे लिए। वला तक़रबा हाज़िहि शजरता, सिर्फ़ एक दरख्त से मना फरमाया जो आजमाइश का ज़रिया था। इस दरख्त की नौइयत में इख्तलाफ है, बाज़ ने गंदम और बाज़ ने अंगूर का दरख्त कहा है। असल जो मकसद है वो दरख्त की नौइयत नहीं है, अताअत या नाफरमानी का इम्तहान था। फ़तकूना मिनज़-ज़ालिमीन, यानी अगर तुम इस दरख्त के करीब गए ना तो तुम खुद पर जुल्म करोगे वरना तुम्हारा शुमार भी ज़ालिमों में हो जाएगा। ज़ालिमीन, और यहाँ जुल्म से मुराद अल्लाह की नाफरमानी करना है। इब्न कसीर, जलालैन और मज़री वगैरह में है कि अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को जन्नत में सुकूनत दी, सिर्फ़ एक दरख्त से रोका। ये अल्लाह ताला की तरफ से पहली आजमाइश थी ताकि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की अताअत और इनका इम्तहान लिया जाए। और साथ ही इस आयत में ये भी बताया है कि इंसान फितरत में भूल, आजमाइश और तौबा में शामिल है। सबक आमोज़ पहलू इसमें जो आयत में मौजूद हैं वो ये कि अल्लाह ताला अपने बंदों को आजमाता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खुद फरमाया सूरतुल बक़रा की आयत नंबर 55 में कि वला नबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जू'i व नक़्सिम मिनल अम्वालि वल अनफुसि वस्समरात व बश्शिरिस साबिरीन, कि मैं अपने जो पसंदीदा बंदे हैं उनको आजमाता हूँ। मिनल खौफि, खौफ से, वल जू'i और भूख से, व नक़्सिम मिनल अम्वालि वल अनफुसि और मालों और जानों की कमी से, वस्समरात फलों की कमी से भी आजमाता। फिर उसके बाद गुनाह के बाद तौबा का दरवाज़ा खुला। अब ये नहीं कि इंसान से तौबा गुनाह हो गया तो वो कहेगा अब मेरे से गुनाह हो गया, मैं अल्लाह ताला से तौबा नहीं करूँ। नहीं, हरगिज़ नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर किसी शख्स से गुनाह हो जाए वो फ़ौरन तौबा करे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे माफ़ कर देते हैं। तो इसीलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कह रहे हैं कि अगर गुनाह हो गया दरवाज़ा खुला है, पलटो मेरी तरफ भी। फिर उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस आयत में फरमाते, अताअत से जन्नत की नेमतें हासिल होती रहती हैं, नाफरमानी नुकसान का सबब बनती। अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की अताअत करते रहेंगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अहकामात की फर्मा बरदारी करते रहेंगे तो हम जन्नत के दोबारा मुस्तहिक बन जाएंगे, जो हमारा असल ठिकाना है। अगर फिर हम इसके बरक्स काम करेंगे तो फिर इंजाम भी हमारा और है, वो खुद ही समझ लीजिए। अल्लाह को हुक्म चाहे छोटा ही क्यों ना हो, नाफरमानी उसकी संगीन ही होती है। सूरतुल बक़रा आयत नंबर 36 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फरमान है, फ़अज़ल्लहुमा शैतानु अन्हा फ़अख़रजहुमा मिम्मा काना फ़ीह। पर शैतान ने इन दोनों के दिलों में वसवसा डाला और इनको इस नेमत से निकलवा दिया जिसमें वो रहते थे, यानी जन्नत से। और हमने कहा कि उतर जाओ, एक दूसरे को दुश्मन हो तुम और तुम्हारे लिए ज़मीन में एक वक़्त रहना और फ़ायदा उठाना है। फ़अज़ल्लहुमा शैतानु अन्हा, शैतान ने वसवसा डालकर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को गलती में मुब्तला किया। ये लग़ज़िश जानबूझकर करना नाफरमानी नहीं थी बल्कि भूल का नतीजा थी। और शैतान ने वसवसा क्या डाला
کہنے لگا کہ فوسوس الیہ الشیطان قال یا آدم هل ادلک علی شجرۃ الخلد وملک لا یبلی۔ سورۃ طٰہٰ آیت نمبر 120 میں اللہ رب العزت نے اس بات کا ذکر فرمایا۔ پھر شیطان نے وسوسہ ڈالا اور کہا اے آدم میں تمہیں ایسے درخت کے بارے میں نہ بتاؤں جو ہمیشہ کی زندگی تمہیں دے گا اور ایسی بادشاہ جو کبھی ختم نہ ہو۔ شیطان نے جو دو لفظ استعمال کیے وہ تھا شجرۃ الخلد، یعنی ہمیشہ کی زندگی اور ہمیشہ زندگی دینے والا درخت، ملک لا یبلا یعنی ایسی بادشاہی جو کبھی فنا نہ ہو۔ تفسیر ابن کثیر میں ہے کہ شیطان نے حضرت آدم علیہ السلام، حضرت حوا علیہ السلام کو قسم دی کہ انی لکم لمن الناصحین، بے شک میں تم دونوں کا خیر خواہ ہوں۔ سورۃ الاعراف آیت نمبر 21 میں اس بات کا ذکر ہے، یعنی شیطان نے خیر خواہی کا لبادہ اوڑھ کر جھوٹ بولا کہ تم فرشتے بنو گے یا ہمیشہ کی زندگی کا لالچ دے کر اللہ تعالیٰ کے حکم کی نافرمانی کروا لی۔ اسی طرح آج بھی شیطان برائی کو برائی بنا کر نہیں ہمارے سامنے پیش کر رہا، بلکہ اس کو مزین خوبصورت کر کے ہمارے سامنے پیش کر رہا ہے، اور یہ غافل انسان جوانی کے گھمنڈ میں شیطان کی سازشوں کو اپنی کامیابی سمجھ رہے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا داڑھی مرد کا حسن ہے، لیکن شیطان نے کہا چہرے پہ داڑھی رکھو گے تو تمہاری پرسنالٹی خراب ہو جائے گی۔ یہ شیطان دلوں میں وسوسے اس لیے ڈالتا ہے کہ اس نے خود اللہ رب العزت سے فرمایا کہ لا اغیرن خلق اللہ، کہ میں اللہ کی تخلیق کو ضرور بدل دوں گا، یعنی چہرہ، شکل و صورت، فطری اعضاء، لباس، ہر چیز میں تبدیلی شیطان کا منصوبہ ہے۔ جب کوئی کہتا ہے داڑھی رکھو گے تو سمارٹ نہیں لگو گے، پہلے ماڈرن بنو بعد میں دیندار، داڑھی رکھنے سے لوگ دور ہو جاتے ہیں، یہ سب شیطانی وسوسے ہیں جو خوبصورتی کے معیار کو بدلنے کی کوشش ہے۔ واللہ داڑھی رکھنے کی وجہ سے، سنت رسول پر عمل کرنے کی وجہ سے اللہ اس انسان کو اتنی عزت دیتے ہیں کہ لوگ جب اس شخص کو بلاتے ہیں یا تو حاجی کہہ کر بلاتے ہیں یا قاری کہہ کر بلاتے ہیں، تو یہ داڑھی رکھنے کی ہی وجہ سے اللہ رب العزت اس انسان کو عزت دیتے ہیں۔ اسی لیے شیطان کے بہکاوے میں نہ آئے، اس نے حضرت آدم علیہ السلام کو جنت سے نکلوا دیا، تو یہ تمہارا اور میرا کتنا خیر خواہ ہوگا۔ قیامت والے دن اسی شیطان نے کہنا ہے کہ اللہ میں نے ان لوگوں سے صرف کہا تھا، مشورہ دیا تھا، یہ تو نہیں کہا تھا کہ زبردستی یہ کام میں نے کہا ہے تو اس کو تم نے کرنا ہے، جس طرح سے بھی ہو، بس میں نے کہہ دیا، ان لوگوں نے کر لیا۔ پھر اس کے بعد جب شیطان کو لوگ کہیں گے کہ بھئی تم نے کہا تھا، پھر یہ دوبارہ سے لوگوں سے مخاطب ہوگا کہ مجھے ملامت نہیں کرو بلکہ اپنے آپ کو ملامت کرو، اپنے نفس کو ملامت کرو، تم نے میری بات مانی تھی۔ اسی لیے آج وقت ہے کہ ہم اللہ کے احکامات کی فرما برداری کریں اور شریعت محمدی کے پرہیزگار بن جائیں۔ میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں شیطان کے ہر شر سے محفوظ فرمائے۔ فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَ فِيهِ، اب آدم علیہ السلام سے اللہ کے حکم کی نافرمانی ہو گئی، اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ وہ جنت کی راحت، عزت اور مقام سے محروم کر دیا گئے۔ وَقُلْنَا اهْبِطُوا، پھر اللہ رب العزت نے فرمایا کہ تم سب زمین پر اتر جاؤ۔ اب اہبطوا، اترو کا مطلب جو ہے جنت سے زمین کی طرف بھیجا جانا ہے، اور یہاں جمع کا صیغہ اہبطوا اس لیے لایا گیا ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تینوں کو الگ الگ حیثیت میں زمین پر اتارا۔ سب سے پہلے حضرت آدم اور حوا کو زمین پر آزمائش، خلافت کے لیے اتارا گیا، پھر اس کے بعد ابلیس کو لعنت، آزمائش اور دشمنی کے لیے اس زمین پر بھیجا گیا۔ بعضکم لبعض عدو، انسان اور شیطان ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے۔ انسان کو شیطان ہمیشہ بہکانے کی کوشش کرے گا۔ وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَىٰ حِينٍ، زمین پر تمہیں ایک وقت تک رہنا ہے، یہاں کی زندگی عارضی ہے اور اصل زندگی آخرت کی ہے۔ سبق آموز نکات پر غور کریں کہ وسوسہ انسان کو نافرمانی کی طرف مائل کر دیتا ہے، اسی سے بچنا ضروری ہے۔ شیطان انسان کا کھلا دشمن ہے، اسے دوست نہ سمجھو۔ توبہ کا دروازہ ہمیشہ کھلا ہے، اگر گناہ ہو جائے تو اللہ کی طرف رجوع کریں، اور رجوع کرنے والا اللہ تعالیٰ کا محبوب بندہ ہوتا ہے۔ دنیا عارضی ہے، یہاں رہنا، کمانا، جینا سب عارضی ہے، اللہ کی طرف رجوع کرنا ہی اصل کامیابی ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا کرتے رہا کریں کہ اللہم اہدنی واغفر لی وارزقنی واجعلنی من التائبین، آمین یا رب العالمین۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور کمنٹ میں بھی اپنی رائے کا ضروری اظہار کیجیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔